जन्नत नसीर वादी कश्मीर। सुने पूरा कश्मीर, सुनो FM 89.4। दिस इज मी आरजे नूरुल ईमान और आप सुन रहे हैं सुना FM 89.4 कश्मीर नेटवर्क। प्रोग्राम चांद तारे में तमाम तर व्यूअर्स और लिसनर्स को बहुत बहुत खुशामदीद। ईद का दूसरा रोज़ आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। और इस ईद पे आपने ख़ास तौर पर ये करना है कि गरीबों को नहीं भूलना और कुर्बानी करनी है। और कुर्बानी का जो रियल एसेंस है वो यही होता है कि आपने दूसरों को याद रखना है। जो गरीब हैं, जो मुस्तहिक हैं, जो मिस्कीन हैं, उन लोगों का आपने भरपूर ख्याल रखना है। और इस ईद का जो रियल एसेंस है उसको मद्देनज़र रखते हुए आपने सबकी मदद करनी है, बजाय इसके कि हम लोग सिर्फ अपना ही सोचें, अपना ही हम लोग जो है फ्रिजेस को भरते रहें। और इसके अलावा ईद का जो दूसरा दिन होता है उसमें हम देखते हैं कि घरों के अंदर भी जो है सफाइयाँ सुथराइयाँ काफ़ी ज़्यादा स्टार्ट हो जाती हैं। वो इसलिए क्योंकि पहले दिन कुर्बानी होती है और उसके बाद फिर ईद का जो दूसरा दिन होता है तो उसके अंदर फिर जी ख़वातीन पर काफ़ी ज़्यादा बोझ पड़ जाता है। और ख़वातीन जो है वो घर की सफाइयाँ करती हैं, क्योंकि गोश्त की जितनी भी वो जो स्मेल होती है या बाकी तमाम जो गंदगी हो जाती है घर के अंदर तो उसको भी साफ़ करना होता है। और इसके अलावा जो ख़वातीन होती हैं उनका बोझ थोड़ा सा बढ़ जाता है। दावतें भी हो रही होती हैं लेकिन साथ साथ घर की जो सफाइयाँ होती हैं वो भी करनी होती हैं। सो इस ईद पर जो है हमें चाहिए कि हम लोग मिल कर जो फैमिली मेम्बर्स हैं सारे वो हाथ बटाएं और काम करें, घरों के भी काम करें, बाहर के भी काम बंदा कर ही रहा होता है। लेकिन घर के अंदर जो ख़वातीन होती हैं उनका बोझ बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, क्योंकि फिर हम देखते हैं कि जब बड़ी ईद होती है तो फिर बड़ी बड़ी दावतें भी होती हैं और दावतों के अंदर फिर जो है उनको खाना बनाना होता है, बाकी सब कुछ करना होता है। तो हमें चाहिए कि हम लोग उनका भी ख्याल करें, उनका भी एहसास करें और उनकी भी हेल्प करवाएं। और जो बच्चे होते हैं उनको भी हम लोग जो इस तरह से उनकी तरबियत करें कि वो ईद के दिन अपनी जो मदर हैं या फादर हैं उनकी हेल्प करवाएं, और बजाय इसके कि वो लोग जो है अपने ही खेल कूद में लगे रहें। और ठीक है ईद होती है लेकिन बच्चों को जो है हम लोग को ज़रा इंटरटेनमेंट का मौका देना चाहिए, इंजॉयमेंट का मौका देना चाहिए। लेकिन ये भी होना चाहिए कि अब हम जो है उन्हें ये भी सिखाएं कि दूसरों का एहसास किस तरह से करना है, बजाय इसके कि वो लोग जो है अपने ही मस्ती में रहें और ये सब कुछ। और इसके अलावा हम देखते हैं कि ईद का जो दूसरा दिन है तो गर्मी बहुत ज़्यादा हो गई है। और इस गर्मी में बाहर निकल कर जो गोश्त डिस्ट्रीब्यूट करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल काम लगता है। और इसलिए जो है हमें ये भी करना चाहिए कि जब कोई हमारे घर आता है तो क्योंकि ईद का दिन होता है, ईद का मौका होता है, तो उसको जो है हम लोग कोई ठंडा पानी, कोई शरबत, कोई जूस वगैरह बना कर दें ताकि वो जो है फिर हमें दुआएं दे सके। और ये भी होता है कि अगले बंदे का जो दिल होता है वो भी अच्छा हो जाता है। और इसके अलावा भी बहुत सी ऐसी छोटी छोटी चीज़ें हैं जो कि हमें ईद के मौक़ों पर ख़ास तौर पर उनका ख्याल रखना चाहिए। और जो है अगर हम लोग इस तरह की छोटी छोटी चीज़ों का ख्याल रखेंगे तो फिर हमारे जो ज़िंदगी की खुशियाँ हैं वो मज़ीद बढ़ जाएंगी, हमारे अंदर जो सुकून है वो मज़ीद बढ़ जाएगा। और इसके अलावा वो लोग जो हमें रेडियो पर सुन रहे हैं, अगर आप हमें देखना चाहते हैं तो देखने के लिए आपको ये करना होगा कि सुनो FM के पेज पर जाएं, फेसबुक पेज पर जाएं और वहाँ पर आप हमें सर्च करें सुनो FM कश्मीर, और फिर आप हमारे लाइव सेशन का हिस्सा बन जाएंगे। आप हमें कमेंट कर सकते हैं, आप हमें अपना फीडबैक दे सकते हैं और बता सकते हैं कि आपकी ईद का जो दूसरा दिन है वो कैसा गुजर रहा है। सफाइयाँ सुथराइयाँ जो है घर की वो ख़त्म हो गई हैं या नहीं हुई, और दावतों का जो है तमाम किया जाता है तो वो भी उसका जो सिलसिला है वो रुका या नहीं रुका। खैर ईद का जो दूसरा दिन होता है उसमें कौन सी दावतों का सिलसिला रुकता है, बल्कि वो जारी व सारी रहता है और काफ़ी ज़्यादा जो है बर्डन हो जाता है। लेकिन इस बर्डन में भी जो है काफ़ी ज़्यादा खूबसूरती होती है, रौनक हो जाती है घर के अंदर, जो कि मामूली तौर पर जो है अब बहुत कम हो गई है। घुलना मिलना बहुत कम हो गया है, हम लोग एक दूसरे के घर नहीं जाते, दावतों का अहतमाम नहीं होता, और ये जो एक फ़ेस टू फेस इंटरेक्शन है वो भी बहुत ज़्यादा कम हो गया है। पहले हम लोग देखते थे कि काफ़ी ज़्यादा दावतें जो है रोज़मर्रा का मामूल थी, और बेशक वहाँ पर इतने ज़्यादा खाने नहीं होते थे, बहुत कोई वसी वरीज़ कोई मेन्यू नहीं होता था,
मगर दावतें होती थी छोटी छोटी, वन डिश पार्टी या कुछ इस तरह। मगर अब जो है उसका रवाज बिल्कुल ही बदल गया है। अब उसका बिल्कुल ट्रेंड जो है वो ख़त्म हो चुका है। अब सब लोग जो है वो अपने अपने मज़े में हैं, अपनी अपनी ज़िंदगी के अंदर जो है वो बिज़ी हैं, और इस वजह से हम लोग उस तरह से दावतें भी नहीं कर पाते। लेकिन ये जो बड़ी ईद का मौका होता है उसके अंदर हम देखते हैं कि हम लोग ढेर सारी दावतें कर रहे होते हैं, और ये जो एक पुराना जो एक ट्रेडिशन है वो दोबारा से उसका वो जाग उठता है, और हम लोग जो है एक दूसरे का ख्याल रख रहे होते हैं, एक दूसरे की दावतें कर रहे होते हैं। और इससे ये भी होता है कि हम लोग बजाय इसके कि दावतें करें, हम लोग उनके साथ बातचीत करते हैं, हल्ला गुला करते हैं, हम लोग इंजॉय करते हैं काफ़ी ज़्यादा। तो ये जो है बड़ी ईद के मौके पर ज़्यादा देखा गया है कि हम लोग का ये जो इंटरेक्शन है वो ज़्यादा बढ़ जाता है, हम लोग एक दूसरे के मज़ीद करीब आ जाते हैं। तो ये जो छोटे छोटे त्यौहार होते हैं इनकी खूबसूरती यही होती है कि ये जो है लोगों को एक दूसरे के साथ जोड़ते हैं, और ये जो प्यार और मोहब्बत का जो जज्बात होते हैं वो और ज़्यादा जो है वो बढ़ जाते हैं इन मौक़ों पे, इसलिए क्योंकि हम लोग को मौका मिलता है एक दूसरे को जानने का, एक दूसरे से बात करने का, जबकि हम लोग मामूली तौर पर इस तरह से नहीं हो रहे होते, क्योंकि हम लोग अपनी ज़िंदगी में इतने ज़्यादा बिजी हो चुके हैं कि हम लोगों को वक्त ही नहीं होता कि हम लोग एक दूसरे से बात करें, एक दूसरे का जो है खुशी कोई सुने, कोई खुशी को सेलिब्रेट करें, या बाकी कुछ चीज़ें जो है हम लोग एक दूसरे से बात करें जो कॉमनली हम लोग बातें कर रहे होते हैं। तो लेकिन ईद पर जो है ये बहुत ही खूबसूरत चीज़ होती है जो कि देखने में आती है कि हम लोग फिर से इकट्ठे हो जाते हैं, एक दूसरे से बात करते हैं, हल्ला गुला जो है वो काफ़ी होता है। और इस ईद पर क्योंकि मैंने पहले भी बताया था कि काफ़ी ज़्यादा जो है गर्मी हो गई, आपको खुद भी पता है, और इसलिए जो है हमें चाहिए कि हम लोग जो भी ईद पर बाहर से कोई लोग आ रहे हैं या कोई बाहर सड़क पर खड़ा है या कोई इस तरह, तो क्योंकि गर्मी काफ़ी हो गई है तो इसलिए जो है हमें चाहिए कि हम लोग उनका भी ख्याल रखें, और उनको पानी, शरबत, कोई भी ठंडा कोई जूस वगैरह बनाकर ज़रूर दें, और हम लोग खुद भी जो है हाइड्रेटेड रहें और दूसरों को भी हाइड्रेटेड रखने के लिए कुछ कोशिशें करें। और इसलिए ये छोटी छोटी चीज़ें होती हैं, इनसे मोहब्बत बढ़ती है, माशरे के अंदर जो अमन होता है वो मज़ीद बढ़ जाता है, माशरे के अंदर खुशहाली आती है नहीं छोटी छोटी चीज़ों से, बजाय इसके कि हम लोग बहुत बड़ी बड़ी चीज़ें करें। अगर हम लोग इन छोटी छोटी चीज़ों को ही देखेंगे और नोटिस करेंगे तो फिर जो है हमारी ज़िंदगी मज़ीद बेहतर हो जाएगी, मज़ीद खूबसूरत हो जाएगी। और क्योंकि गर्मी जो है काफ़ी ज़्यादा हो गई है तो इसलिए बच्चों को घरों के अंदर कैद करना ये एक बहुत ज़्यादा मुश्किल काम है वालिदैन के लिए, ख़ास तौर पे माओं के लिए। वो कह रही होती हैं कि बच्चों आप बाहर ना जाओ, लेकिन बच्चे जो है कहाँ सुनते हैं। ईद का मौका है तो उसके बाद फिर बच्चों को कोई रोक भी नहीं सकता, लेकिन इसलिए जो है हमें चाहिए कि हम लोग बच्चों को कोई सनस्क्रीन लगाकर बाहर भेजें, या फिर ये करें कि उनको पानी की बोतल दे दें साथ रखने के लिए, क्योंकि ये होता है कि इतनी शदीद गर्मी है कि हीट स्ट्रोक का खदशा भी हो सकता है। और उसके अलावा बच्चे जो है वो उनके सर में दर्द, जिस तरह हम लोग देखते हैं कॉमनली आजकल सर में दर्द बहुत से लोगों को होता है, ये भी गर्मी की वजह से ही होता है आई थिंक। और इसलिए जो है हम लोगों को चाहिए कि बच्चों को अंदर ही हम लोग कोई इंडोर एक्टिविटीज़ करवा कर दें। बहुत सी इंडोर एक्टिविटीज़ होती हैं जो हम लोग बच्चों को दे सकते हैं कि वो अंदर ही अंदर रहें और ये जो गर्मी है उससे ज़रा बच सकें, क्योंकि फिर ये होता है कि आपको हीट स्ट्रोक का खदशा भी होता है, आपको मज़ीद और जो है आप बहुत ज़्यादा सनबर्न हो जाता है। और इसके अलावा बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो कि हो जाती हैं, तो उनको उनसे बचने के लिए एहतियाती तदबीर के तौर पर हमें चाहिए कि हम लोग घर के अंदर रहें। लेकिन ईद के मौके पर ये काम करना जो है वालिदैन के लिए काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है। लेकिन अगर वालिदैन जो है बच्चों को बहुत सी इंडोर एक्टिविटीज़ देखें, क्योंकि आजकल ईद का मौका है तो उसमें फिर हम देखते हैं कि जो गोश्त वगैरह की जो डिस्ट्रीब्यूशन हो रही होती है, या गोश्त को हम लोग काट रहे होते हैं, साफ़ कर रहे होते हैं, या बाकी चीज़ें जो घर के अंदर भी हम लोग साफ़ सफाइयाँ वगैरह कर रहे होते हैं, तो उनमें अगर बच्चों को हम लोग जो है इन्वॉल्व करेंगे तो फिर इससे ये होगा कि उनके अंदर ये छोटी छोटी चीज़ें भी सीखेंगे, और उसके बाद फिर उनके अंदर एक वो इंडिपेंडेंट भी होंगे थोड़ा बहुत, कि उन्हें पता होगा कि अपना काम जो है वो खुद करना है। और उसके अलावा वो बहुत सी ऐसी चीज़ें सीखेंगे जो कि आगे जाकर उनके लिए बहुत मददगार साबित हो सकती हैं, कि मिलकर किस तरह से काम करना है, किस तरह से दूसरों का ख्याल रखना है, और किस तरह से जो है थोड़े से अपने इंटरटेनमेंट को ज़रा साइड पर रखकर घर की सफाई वगैरह करनी है, और सफाई कितनी इम्पॉर्टेंट है। इस तरह की छोटी छोटी चीज़ें जब बच्चों को हम लोग सिखाएंगे शुरू से ही, तो फिर बच्चे जब बड़े होंगे तो फिर उनके लिए जो है काफ़ी ज़्यादा आसानी होगी। और
اس کے علاوہ بڑی عید جو ہے یہ ہمیں بتاتی ہے کہ ہم لوگوں نے قربانی کس طرح سے کرنی ہے. اور آئی تھنک بچوں کے لیے یہ چیز اور یہ جو تہوار ہے، یہ موقع ہے، یہ بہت اہم ہوتا ہے. ان کی تربیت کے اندر بہت سی اچھی چیزیں ہم لوگ شامل کر سکتے ہیں اگر ہم لوگ چاہیں تو. والدین کی ذمہ داری یاد ہوتی ہے کہ انہیں بتائیں کہ قربانی کا جو اصل مطلب ہے وہ کیا ہے. انہیں صرف یہ نہیں بتانا کہ ہم لوگوں نے جانور کی قربانی کرنی ہے، ہم لوگ جتنا بڑا جانور لیں گے اتنی بڑی قربانی ہوگی. ایسا نہیں ہوتا، بلکہ قربانی جو ہے آپ کی اللہ تعالیٰ آپ کی نیت دیکھتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ چیز آپ نے بتانی ہے کہ اگر ہم لوگ قربانی نہیں بھی کریں تب بھی اگر ہم لوگ ڈیلی لائف میں کوئی چھوٹی چھوٹی قربانی دے رہے ہیں تو وہ بھی بہت زیادہ معنی رکھتی ہے اور اس کی بھی بہت زیادہ اہمیت ہے. تو اس لیے جو ہے ہم لوگ کو چاہیے کہ ہم لوگ ان چیزوں کی طرف بچوں کو تھوڑی سی توجہ دلائیں، کیونکہ آج کل کے جو بچے ہیں ان کو نہ تو چھوٹی عید کا پتہ ہوتا ہے، نہ ان کو رمضان کی کوئی اہمیت کا پتہ ہوتا ہے، نہ ان کو بڑی عید کی کوئی اہمیت کا پتہ ہوتا ہے. بس انہیں پتہ ہوتا ہے کہ ہم لوگوں نے چھوٹی عید پہ مہندی لگانی ہے، چھوٹی عید پر ہم لوگوں نے باقی ہلا گلا کرنا ہے، چاند رات منانی ہے ہم لوگوں نے، اور عیدی کلیکٹ کرنی ہے. یہ بھی بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. اور بڑی عید پر جو ہے ہم لوگ جانور کے ساتھ جو ہے ہلا گلا کرنا ہے، مستی کرنی ہے، اس کا خیال رکھنا ہے اور یہ سب کچھ کرنا ہے. لیکن ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ہم لوگ قربانی کر کیوں رہے ہیں اور اس کے پیچھے کا کیا بیک گراؤنڈ ہے. تو یہ چیزیں جب تک ہم لوگ بچوں کو سٹارٹ سے نہیں بتائیں گے تب تک جو ہے آئی تھنک ان کی جو تربیت ہے اس کے اندر ایک بہت بڑا جو ایلیمنٹ ہے وہ کہیں نہ کہیں اس میں گیپ رہ جائے گا. ٹھیک ہے، تو اس لیے جو ہے ہمیں چاہیے کہ ہم لوگ بچوں کو بتائیں کانسٹنٹلی کہ کس چیز کی کیا اہمیت ہے اور قربانی کریں. اگر ہم لوگ نہیں بھی کریں تو پھر بھی اگر کوئی آتا ہے ہمارے گھر میں کچھ لینے سائل وغیرہ تو اس کو ہم لوگوں نے پیسے دینے، اس کو ہم لوگوں نے اور کچھ چیز دینی ہے جس کی اس کو ضرورت ہے. اور اس کے علاوہ ہم لوگوں نے باقیوں کا بھی خیال رکھنا ہے، ہم لوگوں نے صدقہ خیرات وغیرہ بھی کرتے رہنا ہے. تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں اگر ہم لوگ بچوں کو بتائیں گے. اور اس کے علاوہ ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ بہت سے جو کبھی کبھار تو خیر پہلے دن قربانی ہوتی ہے، کبھی دوسرے دن بھی ہوتی ہے، کچھ لوگ تیسرے دن بھی کر رہے ہوتے ہیں قربانی. تو یہ ہوتا ہے کہ ہم لوگوں کو بچوں کو بتانا ہے کہ قربانی کا جو اصل مقصد ہے وہ کیا ہے. اور اس کے علاوہ قربانی کے بعد کا جو سارا انوائرمنٹ ہوتا ہے، جس طرح ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ بہت زیادہ گند مچ جاتی ہے گھر کے اندر بھی، گھر سے باہر بھی. کیونکہ بہت سے لوگ ہوتے ہیں جو کہ قربانی کا تمام تر جو ویسٹ ہوتا ہے، جو جانور کا جو سارا ویسٹ ہوتا ہے، گندگی ہوتی ہے اور سب کچھ، تو وہ گھروں کے باہر پھینک دیتے ہیں یا پھر سڑکوں پر پھینک دیتے ہیں یا پھر گلی محلوں میں پھینک دیتے ہیں. اور جس سے پھر یہ ہوتا ہے کہ بہت زیادہ گندگی، تعفن، اسمیل وغیرہ آ جاتی ہے جب وہ وہاں ہی پڑے ہوئے گل سڑ رہے ہوتے ہیں. اور اس سے پھر بہت سی بیماریاں پھیلنے کا بھی خدشہ ہوتا ہے، بہت سے انفیکشنز بھی ہو سکتے ہیں، نہ صرف ہمیں بلکہ وہاں پر رہنے والے باقی جو جانور ہیں ان کو بھی. سو اس لیے ان کا خیال رکھنا اور جو گندگی ہے اس کو وہاں پر پھینکنا جہاں پر اس کو پھینکا جاتا ہے، جہاں پر ہمیں پتہ ہے کہ ہم لوگوں نے اس کو پھینکنا ہے. اور اس طرح سے ہم لوگ جو ہے تھوڑی بہت اپنے ماحول کی صفائی کا خیال رکھیں گے. کیونکہ بڑی عید جب آتی ہے تو پھر ہم دیکھتے ہیں کہ اتنی زیادہ گندگی ہو جاتی ہے. ابھی آتے ہوئے بھی میں دیکھ رہی تھی، کل بھی میں نے دیکھا کہ اتنی زیادہ سڑکوں پہ جو ہے وہ چیزیں پڑی ہوئی تھی، جو تمام جو اینیمل ویسٹ ہوتا ہے وہ اور باقی چیزیں. تو جس سے اتنی زیادہ مکھیاں ہو جاتی ہیں، اتنی زیادہ گندگی پھیل جاتی ہے کہ آپ اگر خود دیکھیں تو پھر آپ اس کا اندازہ لگائیں گے. اور یقیناً آپ لوگ دیکھ رہے ہوں گے اپنے آس پاس بہت سی چیزیں آبزرو کر رہے ہوں گے کہ سڑکوں پر پھینکی ہوئی ہوتی ہیں، وہاں پر کوئی چلنا جو ہے مشکل ہو جاتا ہے. اور بہت سے لوگ ہوتے ہیں جو کہ دیکھ نہیں سکتے، تو پھر ان کے لیے بھی بہت زیادہ مشکلات ہوتی ہیں. تو یہ چیزیں جو ہے ہمیں دیکھنی ہے کہ ہم لوگ بڑی عید میں جو قربانی کر رہے ہیں تو ہم لوگ قربانی جو ہے اللہ کی رضا کے لیے کریں، لیکن ہم لوگوں کو اپنے ماحول کو صاف ستھرا رکھنا یہ بہت ضروری ہے. دوسروں کا خیال رکھنا بہت زیادہ ضروری ہے اور خاص طور پہ اپنا خیال رکھنا بھی، کیونکہ اس جو گندگی ہے اس سے ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی ہم پر بھی جو ہے افیکٹ ہو رہا ہوتا ہے. ہم بھی اس کی زد میں آ رہے ہوتے ہیں، اس سے متاثر ہو رہے ہوتے ہیں. ہم لوگوں کو بہت سے انفیکشنز بھی ہو سکتے ہیں، ہم لوگوں کو خدا نخواستہ بہت سی کوئی اس کی وجہ سے مشکلات کا سامنا بھی کرنا پڑ سکتا ہے. تو اس لیے سڑکوں کی صفائی جو ہے یا گلی محلوں کی صفائی یہ بہت زیادہ ضروری ہے. عید کے روز میں جو ہے اس کا جو اس کی جو امپورٹنس ہے وہ اور زیادہ بڑھ جاتی ہے، کیونکہ عید کے دنوں میں ہی ہم دیکھتے ہیں کہ بہت زیادہ لوگ جو ہوتے ہیں وہ گند کر رہے ہوتے ہیں اور سب کچھ اس طرح. کائنات خان کا ہمیں جو ہے کمنٹ آیا، وہ لکھتی ہیں عید کا دوسرا دن مبارک. آپ کو بھی عید کا دوسرا دن بہت بہت مبارک. اور وہ لوگ جو ہمیں سن رہے ہیں، وہ لوگ جو ہمیں دیکھ رہے ہیں،
ان کو عید کا دوسرا دن بہت بہت مبارک ہو. اور آپ ہمیں جلدی سے کمنٹ کر کے بتائیں کہ آپ لوگ جو ہے عید کا دوسرا دن کس طرح سے مناتے ہیں. آپ کے گھروں میں دعوتیں ہوتی ہیں یا پھر آپ کا دوسرا دن جو ہے وہ قربانی میں گزرتا ہے, کیونکہ بہت سے لوگ ہوتے ہیں جن کا عید کا جو دوسرا دن ہوتا ہے وہ قربانی میں گزرتا ہے. اور اس کے علاوہ بہت سے لوگ جو ہے وہ دوسرے دن قربانی کرتے ہیں, بہت سے لوگ تیسرے دن بھی قربانی کرتے ہیں. تو آپ ہمیں بتائیں کہ کس طرح سے آپ جو اپنی بڑی عید کو انجوائے کرتے ہیں, اپنی بڑی عید کو مناتے ہیں, اور کیا کچھ جو ہے کام آپ کو کرنے پڑتے ہیں. چودھری محمد عادل لکھتے ہیں السلام علیکم. وعلیکم السلام. اور آپ کی ساری ٹیم کو ہماری طرف سے عید کا دوسرا دن مبارک ہو. تھینک یو سو مچ. آپ کو بھی بہت بہت مبارک ہو. اور گوجی پروگرام کا ٹائم کنفرم کر دیں. شکریہ. گوجی پروگرام کا ٹائم تو خیر ہمیں نہیں پتہ, لیکن یہ ہے کہ آپ وہاں پر ان کا شو دیکھ کر ان کی ٹائمنگ معلوم کر سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ آپ ہمیں میسج کیا ہے وحید احمد راجپوت خان نے, لکھتے ہیں عید مبارک ہو. بہت بہت اچھا پروگرام ہے. تھینک یو سو مچ. آپ کو بھی عید مبارک. اور تمام تو لوگ جو ہمیں ریڈیو پر سن رہے ہیں ان کو بھی بہت بہت عید مبارک. آپ اپنی پریزنس کا احساس دلا سکتے ہیں ہمیں 8881 پر SMS کر کے, یا پھر آپ ہمیں کال بھی کر سکتے ہیں ہمارے کالنگ نمبر پر. اور ہمارا جو کالنگ نمبر ہے وہ تمام تر سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر اویلیبل ہے, وہاں پر جا کر آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ بتا سکتے ہیں کہ کہاں کہاں سے آپ ہمیں دیکھ رہے ہیں, تاکہ ہمیں پتہ چل سکے کہ کون سے لوگ ہمیں سن رہے ہیں, کہاں کہاں کے لوگ ہمیں سن رہے ہیں. اور جہاں جہاں سے آپ ہمیں سن رہے ہیں وہاں پر بتائیں کہ ان علاقوں کی کیا رسم و رواج ہے عید کے دوران, عید کے موقعوں پر جو ہے وہ کس طرح سے عید کو سیلیبریٹ کرتے ہیں. بہت سے علاقوں میں ڈفرینٹ جو رواج ہوتے ہیں اور ڈفرینٹ ٹریڈیشنز ہوتے ہیں. تو آپ جو ہے ہمیں کمنٹ کر کے بتائیں کہ آپ کے علاقے میں عید کس طرح سے منائی جاتی ہے, کیا کچھ جو کھانے ہوتے ہیں وہ بنائے جاتے ہیں, کون سی ڈشز بنائی جاتی ہیں. اور اس کے علاوہ جو ہے آپ ہمیں بتا سکتے ہیں کہ کس طرح سے آپ عید کو انجوائے کرتے ہیں, ساری جو قربانی کا جو سارا پروسیس ہوتا ہے وہ کس طرح سے ہوتا ہے اور سب کچھ. اچھا, وہ لوگ جو ہمیں کال کرنا چاہتے ہیں آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں 0582253239. یہ ہمارا نمبر ہے اور اس پر آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ آپ ہمیں بتا سکتے ہیں, اپنا فیڈ بیک بھی دے سکتے ہیں. آپ اپنا جو ہے ہمیں بتا سکتے ہیں کہ کس طرح سے آپ نے عید گزار رہے ہیں, اور اپنی تمام تر جو خیالات ہیں ان کا اظہار کر سکتے ہیں آپ ہمارے ساتھ. کوئی بھی اگر آپ نے کوئی ہمیں بتانا ہے, کوئی مشورہ وغیرہ دینا ہے, آپ وہ بھی دے سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ آپ ہمیں بتا سکتے ہیں کہ کس طرح سے ہم اپنا پروگرام اور اچھا کر سکتے ہیں, یا کون کون سے موضوعات پر ہمیں بات کرنی چاہیے. خیر آج کل تو عید کا دن ہے اور عید اسپیشل شوز ہی ہوتے ہیں, بٹ اس کے علاوہ بھی آپ جو ہے ہمیں بتا سکتے ہیں کہ کس طرح سے جو ہے ہم لوگ اپنا, آپ کیا دیکھنا چاہتے ہیں اور کون کون سے ٹاپکس پر آپ چاہتے ہیں کہ ہم لوگ بات کریں. اچھا, اس کے علاوہ ایک بڑی عید پہ یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ جب جو ہے قربانی وغیرہ کر رہے ہوتے ہیں تو بہت سی NGOز وغیرہ بھی آتی ہیں آپ کے گھروں کے اندر, بہت سے ادارے آتے ہیں, بہت سے اس طرح کے لوگ آتے ہیں جو کہ قربانی کا گوشت لینے یا بکرے کی کھال یا باقی چیزیں جو کچھ بھی ہوتا ہے وہ کچھ لینے آتے ہیں. تو آپ کو ان کا بھی خیال رکھنا ہے اور ان کو بھی دینا ہے, کیونکہ جو NGOز ہوتی ہیں ان کا کام ہی یہی ہوتا ہے کہ وہ معاشرے کی فلاح و بہبود کے لیے کام کرتی ہیں, اور وہ لوگ جو مستحق ہیں تو ان کا بھی جو ہے خیال رکھتی ہیں. تو اس لیے جو ہے ہمیں ان کے ساتھ بھی کوآپریشن کرنی چاہیے, تاکہ جو ہے جو حصہ ہے یا جو بھی قربانی ہے تو وہ مستحق لوگوں تک پہنچ سکے. یہ نہیں ہوتا کہ آپ نے جو ہے سارا کچھ مستحق لوگوں کو دینا ہوتا ہے, بلکہ آپ اسلام کے اندر بھی یہی ہے کہ آپ جو حصے بتائے ہوئے ہیں اس کے مطابق آپ کو سب کا خیال رکھنا ہے. آپ اپنا بھی لیں, آپ جو ہے رشتہ داروں کو بھی دیں, آپ ہمسایوں کو بھی دیں, آپ ارد گرد کے لوگوں کو بھی دیں آپ, لیکن آپ کے گھر جو آتا ہے, جو سائل آتے ہیں یا جو غریب لوگ ہیں خاص طور پر, ان کا خیال رکھنا بھی بہت زیادہ ضروری ہے. کیونکہ یہ ہوتا ہے کہ ہم لوگ ان لوگوں کو بھول جاتے ہیں بالکل, اور اپنی جو ہے زندگی میں خیر اتنے زیادہ مگن ہو جاتے ہیں کہ بالکل بھی ہم لوگ اس طرح سے خیال نہیں رکھ پاتے. لیکن عید کا جو موقع ہوتا ہے وہ ٹائم جو ہمیں یاد دلاتا ہے کہ معاشرے کے اندر بہت سے ایسے طبقات بھی ہیں جو کہ اس طرح سے چیزوں کو افورڈ نہیں کر پاتے, وہ گوشت کو افورڈ نہیں کر پاتے, یا باقی جو ان کی ضروریات کی چیزیں ہیں وہ نہیں خرید پاتے. تو اس لیے جو ہے ہمیں ان کا بھی خیال رکھنا ہے, بجائے اس کے کہ ہم لوگ جو ہے صرف اپنے ہی جو ہے زندگی کے اندر لگے رہیں. یہ جو عید کے موقع ہوتے ہیں یہ ہمیں بتاتے ہیں کہ ہم لوگوں نے ان کا بھی خیال رکھنا ہے, ان کی بھی مدد کرنی ہے. اگر ہم لوگوں نے قربانی نہیں کی تو ہم لوگ مالی مدد کر سکتے ہیں, ان کی کوئی صدقہ خیرات کر سکتے ہیں.
اور عید کے دنوں میں خاص طور پر جب آپ کے گھر جو ہے سائل آتے ہیں تو ان کو کبھی بھی آپ نے خالی ہاتھ نہیں بھیجنا، کیونکہ یہ جو موقع ہوتے ہیں اس کے دوران ہمیں جتنی زیادہ ہم لوگ دوسروں کی ہیلپ کریں وہ بہتر ہے، اور وہ بہت اچھا ہے ہمارے لیے، ہمارے معاشرے کے لیے بھی۔ لیکن دوسری بات یہ بھی ہے، بہت سے لوگ خیر ایسا بھی کہتے ہیں کہ جو سائل ہوتے ہیں ان کو نہیں دینا چاہیے، یا گداگری وغیرہ یہ ایک معاشرے کا ناصور ہے اور اس طرح کی باتیں۔ لیکن عید کا جو موقع ہوتا ہے تو اس کے دنوں میں جو ہے ہمیں چاہیے کہ ہم لوگ سب کی ہیلپ کریں، بجائے اس کے کہ ہم لوگ دیکھیں کہ کس کی ہیلپ کرنی چاہیے، کس کی ہیلپ نہیں کرنی چاہیے، بلکہ جو بھی آتا ہے ہم لوگ کون سا جو ہے خود سے دے رہے ہوتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا ہی ہم لوگ جو ہے وہاں سے آگے دے رہے ہوتے ہیں۔ سو اس لیے جو ہمیں چاہیے کہ ہم لوگ سب کی ہیلپ کریں، اور عید کے موقع ہیں تو ہم لوگ فیملی کے ساتھ زیادہ سے زیادہ ٹائم گزاریں، بجائے اس کے کہ ہم لوگ اپنے ہی کاموں میں بزی رہیں۔ اور وہ لوگ جو کام کر رہے ہیں ان کو بھی جو ہے میری درخواست ہے کہ وہ لوگ فیملی کے ساتھ زیادہ سے زیادہ ٹائم گزاریں، تھوڑا سا اپنے کام کو ذرا سائڈ پر رکھ دیں اور فیملی کے ساتھ ٹائم گزارنا، دوستوں کے ساتھ ٹائم گزارنا، کیونکہ یہی وقت ہوتا ہے جب ہم لوگ فیملی کے قریب ہوتے ہیں۔ ادروائز یہ ہوتا ہے کہ اتنی زیادہ بزی روٹین ہوتی ہے کہ ہم لوگ نہ اپنی فیملی کے ساتھ ٹائم گزار سکتے ہیں، نہ اپنے والدین کے ساتھ، اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ، نہ اپنے دوستوں کے ساتھ ٹائم گزار سکتے ہیں، بلکہ ہر وقت جو ہے کام میں مصروف رہتے ہیں۔ سو اگر ہم لوگ جو ہے ان چھٹیوں کے اندر اپنا جو ریلیشن شپ ہے وہ اپنے گھر والوں کے ساتھ ٹھیک کریں گے، یعنی کہ یہ جو بہت ہم لوگ دیکھتے ہیں نا کہ ہم لوگ بولتے ہی نہیں ایک دوسرے کے ساتھ، تو بول چال بھی ہماری بہت زیادہ کم ہو گئی ہے، لیکن ان دنوں میں ہم دیکھتے ہیں کہ فیملی کے ساتھ کیونکہ ٹائم گزارتے ہیں تو بہت زیادہ ہم لوگ گپ شپ کرتے ہیں، ہلا گلا کرتے ہیں، مستی وغیرہ کرتے ہیں۔ سو یہ چیزیں جو ہمیں بتاتی ہیں کہ عید کی خوبصورتی اور عید کی جو رونقیں ہیں وہ کتنی زیادہ اچھی ہوتی ہیں، اور اس کے علاوہ عید جو ہے ہمیں فل اچھی طریقے سے انجوائے کرنی چاہیے، بجائے اس کے کہ ہم لوگ اپنے ہی کاموں میں لگے رہیں۔ اور یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جن کو ہمیں دیکھنا ہے، اور ہمیں اپنا بھی خیال رکھنا ہے، ہمیں دوسروں کا بھی خیال رکھنا ہے۔ عید کا دوسرا دن آپ سب کو بہت بہت مبارک ہو۔ ریڈیو فریکوینسی پر یہ پروگرام چلتا رہے گا، لیکن فی الحال لائیو سیشن کا جو ٹائم ہے وہ ختم ہو چکا ہے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے اور دوسروں کا بھی خیال رکھیے۔ عید مبارک۔